बच्चों, आज हम पहला चैप्टर हम करने जा रहे हैं। ये एक अहम चैप्टर है, ये एक अहम सबक है जो हमारे 10th क्लास में उर्दू किताब शामिल है। दरख्शां उस किताब का पहला सबक है हम। बच्चों, कोई भी काम खुदा के नाम से किया जाता है, उसके ताल्लुक से बताया जाता है कि वो काम मुकम्मल हो जाता है। शायरी में भी अगर देखा जाए तो कोई भी शायर अपना कलाम लिखता है तो सबसे पहले हम से शुरू करता है, क्योंकि ये किताब हमारे 10th क्लास में शामिल है तो उस किताब की शुरुआत भी हम्द के ज़रिए की गई है। अब हम समझेंगे कि हम्द कहते किसे हैं। तो बच्चों, आप समझ लो कि हम्द का माना खुदा की तारीफ है। इस चैप्टर में हम्द के ताल्लुक से बताया गया कि हम किसे कहते हैं, हम्द में किसकी तारीफ की जाती है, हम है क्या चीज़। तो आप समझ लो कि हम्द का माना जो है खुदा की तारीफ है। आपका क्वेश्चन आएगा कि हम्द का लुग़वी माना क्या है। तो हम्द का लुग़वी माना खुदा की तारीफ है। इसी तरीके से बच्चों, जो उर्दू शायरी होती है तो कोई भी शायर जब अपने कलाम को लिखता है तो सबसे पहले हम्द से शुरू करता है, चाहे वो कलाम हम्द का हो, नात का हो, या मनक़बत का हो, या कसीदा का हो, या मरसिया का भी हो, कोई भी कलाम हो, जब वो शायर शुरू करता है तो सबसे पहले खुदा की तारीफ यानी हम्द से शुरू करता है। तो आपका ये क्वेश्चन आएगा कि उर्दू शायरी में हम्द कैसा सिन्फ है। तो जवाब मकबूल है। यानी उर्दू शायरी में हम्द कैसा सिन्फ है तो उसका जवाब मकबूल, ये इसका जवाब होगा। बच्चों, कोई भी शायर जब अपना कलाम लिखता है तो उसकी शुरुआत हम्द से करता है। तो आपका क्वेश्चन ये आ सकता है कि कोई भी कलाम हो उसकी शुरुआत किससे की जाती है, यानी उस कलाम का, उस हमदिया गज़ल का, उस नातिया गज़ल का, या उस कसीदा का जब शायर शुरू करता है लिखना तो सबसे पहले खुदा के हम से शुरू करता है। तो कोई भी कलाम किसे शुरू की जाती है तो उसका जवाब है हम्द से। बच्चों, आप जानते हैं कि कोई भी जब हम काम करते हैं तो खुदा के नाम से करते हैं, यानी कि बिस्मिल्लाह पढ़ के कर लेते हैं, खुदा का नाम लेकर करते हैं। और ये कहा जाता है कि कोई भी काम जो है अगर खुदा के नाम से जो है किया जाता है तो वह काम मुकम्मल हो जाता है। उसी तरीके से आपके जो है हम्द मज़मून में ये क्वेश्चन जो है आ सकता है कि खुदा के नाम से किसी काम का आगाज़ करना क्या समझा जाता है। तो आप जानते हैं कि खुदा के नाम से किसी काम को शुरू करना मुतबर्रक समझा जाता है। तो आपके इस जो है 4 नंबर सवाल का जवाब जो है ये है, यानी कि मुतबर्रक। किसी भी काम का खुदा के नाम के साथ आगाज़ करना मुतबर्रक समझा जाता है। बच्चों, उस चैप्टर में ये बताया गया है कि खालिक़े कायनात कौन है। ये आपका 5वां नंबर सवाल है, खालिक़े कायनात कौन है। तो इसका जवाब है खुदा। यानी खालिक माने होता है पैदा करने वाला, और कायनात माने होता है दोनों जहां। तो दोनों जहां को पैदा करने वाला कोई दूसरा नहीं है बल्कि वो खुदा है। तो आपके इस जो है 5 नंबर क्वेश्चन का 5 नंबर सवाल का जवाब है खुदा। जरा बच्चों, आपके इस जो है हम्द मज़मून में ये क्वेश्चन आ सकता है कि किसकी ज़ात यगाना और यकता है। किसकी ज़ात यगाना और यकता है। तो आप जानते हैं कि यगाना माने होता है एक, यकता माने भी एक होता है। तो
اس دنیا کو, اس کائنات کو پیدا کرنے والا ایک ہی ہے جسے ہم خدا کہتے ہیں. تو اس جو ہے سوال کا جواب یعنی کس کی ذات یگانہ اور یکتا ہے, جواب ہے خدا. اب چلتے ہیں آگے کہ حمد میں کس کی صفات بیان کی جاتی ہے. جو یہ حمد صنف ہے تو اس میں سوال آ سکتا ہے کہ حمد میں کس کی صفات بیان کی جاتی ہے. تو اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ حمد میں کس کی صفات بیان کی جاتی ہے, خدا کی صفات. حمد جو ہے خدا کی تعریف ہے, تو خدا کی تعریف میں اس کی خوبیاں, اس کی صفات بیان کی جاتی ہے. تو کوشچن اگر آ سکتا ہے کہ حمد میں کس کی صفات بیان کی جاتی ہے, تو اس کا جواب ہے خدا. یعنی حمد میں خدا کی صفات کو بیان کیا جاتا ہے. بچوں اب یہ 8واں کوشچن ہے کہ نعت میں کس کی تعریف کی جاتی ہے. یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ جس شعر میں خدا کی تعریف ہو تو اسے حمد کہتے ہیں, اور حمد میں خدا کی صفات, خدا کی خوبیاں, خدا کی جو ہے تعریف کی جاتی ہے. اب اس کے بعد میں آیا نعت کسے کہتے ہیں. تو بچوں یہ سمجھ لو کہ نعت میں جو تعریف کی جاتی ہے وہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی شعر میں اگر تعریف کی جائے تو اس شعر کو, اس اشعار کو نعت کہتے ہیں. اب جو ہے آپ کے اس جو ہے سوال کا کہ نعت میں کس کی تعریف کی جاتی ہے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف کی جاتی ہے. یعنی نعت میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی تعریف کی جاتی ہے. بچوں اس جو ہے حمد کے پہلے چیپٹر میں یہ بھی جو ہے سبق میں ہے کہ منقبت میں کیا کیا جاتا ہے. منقبت کہتے کسے ہیں, یعنی منقبت جیسے حمد ایک صنف ہے اور نعت ایک صنف ہے, ویسے ہی جو ہے ایک منقبت بھی ہے. تو یہ منقبت کہتے کسے ہیں, تو اس کا جواب یہ ہے کہ منقبت میں بزرگان دین, خلفائے راشدین, اولیاء اللہ کی تعریف کی جاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ جو شعر لکھا جائے اور اس میں بزرگان دین کی تعریف ہو, صحابہ کرام کی تعریف ہو, اولیاء اللہ کی تعریف ہو, تو ایسے تعریف والے اشعار کو منقبت کہتے ہیں. تو منقبت میں کس کی تعریف کی جاتی ہے, اس کا جواب یہ ہے کہ بزرگان دین, خلفائے راشدین اور اولیاء اللہ, یعنی ان تمام کے تعریف والے شعر کو, اشعار کو, غزل کو, نظم کو منقبت کہا جاتا ہے. یہ کلیئر ہو گیا. اب جو ہے آخری کوشچن ہے بچوں کہ قصیدہ میں کس کی تعریف کی جاتی ہے. تو آپ کو معلوم ہے کہ قصیدہ میں کسی بھی شخص کی, کسی بھی جو ہے بڑے آدمی کی تعریف کی جاتی ہے, اسے قصیدہ کہتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جو ہے پہلے زمانے میں جتنے بھی شعراء ہوا کرتے تھے وہ بادشاہوں کے دربار میں جاتے تھے اور بادشاہوں کی تعریف کرتے تھے اشعار کے انداز میں, شعر کے انداز میں. تو وہ جو ہے بادشاہ خوش ہو کر ان شعراء کو انعام سے نوازتے تھے, کافی کثیر جو ہے انعام دیتے تھے, اور وہ شعراء جو ہے خوش ہوتے تھے, بادشاہ بھی خوش ہوتا تھا ان کی تعریف, ان کے قصیدوں کو سن کر. تو اب سیدھا سیدھا یہ ہے کہ قصیدہ میں کس کی تعریف کی جاتی ہے, تو کسی بھی شخص کی جو ہے تعریف کو قصیدہ کہتے ہیں. یعنی قصیدہ میں کسی بھی شخص کی تعریف کی جاتی ہے. خیر بچوں ہم نے آج جو ہے حمد مضمون کو جو ہے سمجھا ہے, اور میں گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے محنت کریں. انشاءاللہ محنت کرنے سے ہی جو ہے انسان کو مقام ملتا ہے اور انسان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے. بس اب ویڈیو کو جو ہے اختتام کیا جائے. گزارش کروں گا کہ آپ محنت سے پڑھیں. انشاءاللہ محنت کے بعد ضرور جو ہے مقام ملتا ہے, ضرور منزل ملتی ہے. گزارش ہے کہ آپ جو ہے اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ کر کے جو ہے بتائیں, کوئی کمی ہو تو کمنٹ کر کے بتائیں, اور اگر آپ کا دل کرے تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں. خدا حافظ.